پیچھے ہو جائے یار شیخ کدھر ہو رابطہ ہی نہیں ہے کوئی سنیل مجھے کال کرنا اس پہ واٹس ایپ پہ یا مسنجر آگے آردو نہیں جانا ہاں سنیل میری جان میں بات کروں گی تم سے مجھے کام ہے بات کرنی ہے مجھے کرنا فون کرنا مجھے میری نتلی کماری منڈیا اجے ہاں جی ہاں اسٹیٹنر فارم کیا پہلے سب تو انہوں نے نہیں ویکھیا گرم جبانی